رضا
یہ دور مسلمانوں اور ظلم و تشدد کا دور ہے اور ہم ظالم نہیں ہیں, اس کے باوجود ہم کو ایک پہچان دے دی گئی ہے آتنکوادی. مقدمے میں اس تفصیل کو پیش کرنے کی کوشش کی سماعت فرمائیں کہ کبھی تو ظالموں کے ظلم کا جواب برا ہے, یقین مجھ کو اے شجر کے انقلاب ظلم کا جواب آئے گا, تیر مجھ کو اے شجر کے انقلاب آئے گا. ابھی تو مہندی آئیں گے پیام امن لائیں گے, ہر ایک دے گئے صدا محمد. محمد نبی یا نا, محمد نبی یا نا.